بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. جناب عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے صحابہ میں سے ایک جلیل القدر صحابی تھے. جناب عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار علماء صحابہ میں ہوا کرتا تھا. صحیح مسلم میں جناب عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول موجود ہے کہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگو، جب تم اپنے نبی کی سنت کو چھوڑ دو گے تم گمراہ ہو جاؤ گے. واللہ صدق رضی اللہ تعالی عنہ، ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ بات بالکل سچ اور صحیح ثابت ہوئی. آج دیکھ لیجئے کہ دین کے نام پر، اسلام کے نام پر بطور عبادات قرب الہی کے لیے، اجر و ثواب کے لیے ایسے ایسے افعال، ایسے ایسے اعمال، ایسے ایسے لوگ کام کر رہے ہیں جن کے کرنے کا نہ تو اللہ نے کوئی حکم دیا ہے اور نہ ہی پیارے پیغمبر نے کوئی تعلیم ارشاد فرمائی ہے. ان کے یہ سارے اعمال بدعات خرافات پر مبنی ہیں. ہم اس کے متعلق انشاءاللہ کبھی تفصیلاً گفتگو کریں گے، مگر آج اس نشست میں اس سامنے ایک مثال بیان کرنے جا رہے ہیں، وہ یہ کہ کس طرح امت نے پیغمبر علیہ السلام کے اسوے کو، آپ کی سنت کو چھوڑا، آپ کی تعلیمات سے منہ موڑا، اور کس طرح یہ لوگ گمراہ ہوئے اور شرک کے مرتکب ہوئے. آپ لوگ جانتے ہیں کہ پیارے پیغمبر علیہ السلام نے حدیث میں ارشاد فرمایا ہے، اور یہ حدیث مرفوع ہے جناب عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے، بیان کرتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تعلق تمیمۃ فقد اشرک، جس نے کوئی تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا. اب نبی علیہ السلام کا یہ حکم عام ہے، آپ نے کوئی تخصیص نہیں فرمائی. اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ قرآنی تعویذات کے لیے تخصیص جائز ہے، مسموع ہے، ہم اس سے کہیں گے کہ کوئی دلیل تو پیش کر. اللہ کے پیغمبر ارشاد فرما رہے ہیں، نبی علیہ السلام تعویذات کو شرک قرار دے رہے ہیں اور آپ تخصیص کا راستہ ڈھونڈ رہے ہو. اللہ کے بندو، نبی علیہ السلام مجرد اگر کسی کام سے منع فرما دیں، روک دیں، ایک مسلمان کے لیے اتنا ہی کافی ہونا چاہیے. مگر پیارے پیغمبر علیہ السلام نے منع کرنے کے ساتھ ساتھ ایسے لوگوں کے لیے دعا بھی کی ہے کہ رب ذوالجلال ان کی مراد کبھی پورا نہ کرے. نبی علیہ السلام نے تعویذات کے لٹکانے کو شرک قرار دیا ہے. اب آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ کتنے ہی لوگ تعویذ لکھنے کے لیے، دینے کے لیے، بیچنے کے لیے، پہننے کے لیے، لٹکانے کے لیے، باندھنے کے لیے مختلف ہیلے اور بہانے تراشتے ہیں. جی یہ کیا ہے؟ یہ قرآنی آیات سے لکھا ہوا تعویذ ہے. میں کہنا چاہوں گا کہ جس پیغمبر نے صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے استنجا کرنے کی تعلیم تک امت کو دے ڈالی، کیا وہ قرآنی آیات سے تعویذات لکھ کر گلے میں لٹکانے کی تعلیم نہ دیتے؟ کیا آپ کو اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ میری امت میں کچھ لوگ آئیں گے
جو پڑھنا نہیں جانتی ہوں گے، جن کو آیات حفظ نہیں ہوں گی، جو دعائیں یاد نہیں کر سکیں گے، ان کے لیے میں سہولت مہیا کیے دیتا ہوں کہ وہ لکھ کر گلے میں لٹکا لیں۔ کوئی بندہ اس بارے میں دلیل پیش نہیں کر سکتا۔ اللہ کے بندو، اس بات کو سمجھ لو، اس بات کو تسلیم کر لو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قسم کے تعویذات کا دروازہ امت پر بند کر دیا ہے۔ آپ دیکھیے ایک حدیث میں نبی علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا، ان الرکا والتمائم والطول الشرق، بے شک یہ دم، اب یہاں دم سے مراد کون سے دم ہیں؟ وہ دم جو شرکیہ دم ہے، شرکیہ جھاڑ پھونک، اس سے آپ منع کر رہے ہیں۔ کیوں؟ یہاں تخصیص کیسے پتا چلی؟ نبی علیہ السلام کے اسوے سے، نبی علیہ السلام کی تقریر سے، آپ کی اجازت سے، آپ کے کردار سے صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ آپ نے خود دم کیا، لوگوں کو دم کرنے کی تعلیم دی، لوگوں کو رغبت دلائی، لوگوں کو اجازت دی، بات سمجھے؟ تو تخصیص ثابت ہوئی کہ اللہ کے پیغمبر نے دموں میں تخصیص فرما دی ہے کہ جو دم شرکیہ کلمات پر مشتمل ہوں وہ منع ہیں، وہ حرام ہیں، ناجائز ہیں، ان کا ارتکاب نہ کیا جائے۔ اور پھر فرمایا والتمائم، ہر قسم کے تعویذ شرک ہیں۔ کیوں؟ آپ نے تعویذات کو شرک کہا ہے، لیکن تعویذات لکھنے کی کوئی تخصیص نہیں فرمائی، جیسا کہ دم کے بارے میں اللہ کے پیغمبر سے تخصیص ثابت ہے، لیکن تعویذ لکھنے کی کوئی تخصیص ثابت نہیں ہے۔ کچھ لوگ جناب عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما کے فعل سے حجت پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ ان کی یہ دلیل پکڑنا ان کے فعل سے بالکل باطل ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اثر جو ہے یہ معقوف ہے، عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما تک، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ سندن بھی ضعیف ہے، یہ سندن بھی ضعیف ہے، علماء اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما کا یہ کردار اس چیز پر دلالت نہیں کرتا کہ انہوں نے بچوں کے گلوں میں آیات یا جو دعائیں لکھ کر لٹکائیں وہ بطور تعلیم کے یا تعویذ کے، باسمر یہ بات بھی مجہول ہے، واضح نہیں ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول بالکل کلیئر ہے، واضح ہے، جو ہر کسی کے قول اور عمل پر مقدم ہونا چاہیے امتیوں کے لیے، جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من تعلق تمیمۃ فقد اشرک، جس نے کوئی تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ آگے تیسری بات کیا ارشاد فرمائی، والتولا، تولا بھی شرک ہے، یہ وہ منتر ہے جو کچھ خواتین ان جادوگروں سے، کاہنوں سے سیکھتی ہیں اپنے شوہر کی محبت حاصل کرنے کے لیے۔ اکثر خواتین کو آپ نے دیکھا ہوگا، سنا ہوگا، مشاہدہ کیا ہوگا کہ وہ اپنے ہونٹوں میں پھسر پھسر کرتی رہتی ہیں، کچھ پڑھتی رہتی ہیں اور کچھ لمبی لمبی تسبیحیں لے کر نا بیٹھی رہتی، پوچھے کیا پڑھ رہی ہیں، یہ ذکر کر رہی ہیں، وظیفہ پڑھ رہی ہیں۔ کون سا وظیفہ بھائی؟ کس نے بتلایا ہے؟ کہاں سے سیکھا ہے؟ کوئی دلیل نہیں، کوئی اتا پتا نہیں، بابا جی نے بتلایا ہے، فلاں شاہ جی نے دیا ہے، بزرگوں نے دیا ہے، کیا ہے؟ کچھ پتا نہیں۔ اور وہ ایسے کلمات ہوتے ہیں جو مشغول ہوتے ہیں، جن کا دینی تعلیمات سے کوئی تعلق نہیں، شریعت سے کوئی تعلق نہیں، اس طرح کے وہ وظیفے پڑھتی ہیں، اور یہ وہ منتر ہوتے ہیں جو یہ جادوگر جو ہیں اس طرح کی خواتین کو دیتے ہیں، جن کو پڑھ کر شوہر کی محبت حاصل کرنے کے لیے کوشش رہتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو بھی یہ شرک قرار دیا ہے، بات سمجھے؟ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعویذات کو شرک قرار دے رہے ہیں، منع بھی کر رہے ہیں، شرک بھی قرار دے رہے ہیں، اور دعا بھی دے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے کسی شخص کی مراد پوری نہ کرے جو کسی چیز کو باندھے لٹکائے۔ اور ایک دوسری حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من تعلق شیئا وکل الیہ، جو کوئی چیز باندھتا ہے، لٹکاتا ہے، وہ اسی کے سپرد کر دیا جاتا ہے۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ اکثر وہ لوگ جو کڑے پہنتے ہیں،
دھاگے باندھتے ہیں، تعویذات لٹکاتے ہیں، سپیے باندھتے ہیں، اس طرح کے چھلے پہنتے ہیں، اگر آپ ان سے مطالبہ کرو کہ بھائی ان چیزوں کو اتار دو، ان سے دور ہو جاؤ، توبہ کر لو، کیونکہ اللہ کے پیغمبر نے ان چیزوں کو شرک قرار دیا ہے، رب کعبہ کی قسم ہے وہ آپ کی بات سن تو لیں گے لیکن مانیں گے نہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کے دلوں میں یہ یقین، یہ اعتماد پیوست ہو چکا ہوتا ہے کہ اگر ہم نے اس تعویذ کو، چھلے کو، دھاگے کو، کڑے کو، مندری کو، سپی کو اتارا تو ہو سکتا ہے کہ ہمارے اوپر کوئی آفت آ جائے. کیونکہ بابا نے، بزرگ نے، شاہ جی نے جب تعویذ لکھا تھا، دیا تھا، یا دھاگا دم کر کے دیا تھا، یا چھلا دیا تھا، یہ تاکید کی تھی اماں جان سے کہ میری یہ تیے پتر نو کہنا ہے کہ انو لانا نہیں، انو سٹنا نہیں، یعنی اس کو پھینکنا نہیں، پہنے رکھنا ہے. اگر تم نے اسے کھول کر دیکھا یا اسے پھینک دیا تو تیرا سارا کام الٹا ہو جائے گا. اتنا خوف ان کے دلوں میں پیوست رہتا ہے. اور کچھ لوگ ان چیزوں سے اپنی امیدیں وابستہ کر لیتے ہیں، یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ جب سے میں نے یہ تعویذ پہنا ہے، دھاگا باندھا ہے، کڑا پہنا ہے، مندری پہنی ہے انشاءاللہ، یا سپی باندھی ہے، تب سے میرے سارے معاملات سیدھے ہو گئے، تب سے سارے کام جو ہیں وہ حل ہو گئے، مشکلیں حل ہو گئی ہیں، بیماری تھی دور ہو گئی، تنگی تھی فراغت میں بدل گئی، نوکری نہیں مل رہی تھی مل گئی، اولاد نہیں ہو رہی تھی ہو گئی. رب ذوالجلال تقدس و تعالی قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے قل افرائیتم ما تدعون من دون اللہ ان ارادنی اللہ بضر هل هن کاشفات ضر. آپ کہہ دیجئے کہ جنہیں تم اللہ کو چھوڑ کر پکارتی ہو، جن کی طرف تمہاری امیدیں وابستہ ہیں، یقین قائم ہے، توکل ٹھہرا ہوا ہے، اگر اللہ جل وعلا ارادہ کرے مجھے کوئی نقصان پہنچانے کا، کیا یہ اس نقصان کو دور کر سکتے ہیں، ٹال سکتے ہیں؟ سبحان اللہ، کسی کے اندر یہ طاقت و قوت نہیں ہے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا، اس طرح ان لوگوں کا یقین، توکل، امیدیں ان چیزوں پر قائم و دائم ہو جاتی ہیں. جیسا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث میں خبر دی ہے من تعلق شیئن وکیل الی، جو کوئی چیز باندھتا ہے، لٹکاتا ہے، اسی کے سپرد کر دیا جاتا ہے. میں نے آپ کے سامنے یہ ساری تمہید جو باندھی ہے، سارا مقدمہ جو بیان کیا، وہ اس لیے کہ آپ لوگ اس نقطے کو سمجھ لیں کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول کس طرح صحیح اور سچا ثابت ہو رہا ہے کہ لوگوں نے پیارے پیغمبر کی سنت کو چھوڑا، لوگ گمراہ ہو گئے. اللہ کے پیغمبر نے کیا ہمیں یہ تعلیم نہیں دی کہ اگر کسی کو نظر لگ جائے یا نظر بد سے بچنے کے لیے آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے؟ کیا پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے قول اور فعل سے ہمیں یہ تعلیم نہیں دی کہ ہم نے اپنے بچوں کو دم کس طرح کرنا ہے؟ کیا پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ تعلیم نہیں دی کہ رات کو سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لو، رب کریم کی طرف سے ایک فرشتہ تمہاری حفاظت کرے گا، شیطان تمہارے نزدیک نہیں آ سکے گا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ایک شخص آیا، اس نے آ کر عرض کیا اللہ کے رسول میرے جسم کی فلاں جگہ میں درد ہو رہی ہے، آپ کوئی دم بتلائیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دم بتلایا کہ تین مرتبہ بسم اللہ کہے اور سات مرتبہ یہ دعا پڑھ. صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ اس نے یہ عمل کیا، اللہ نے شفا دے دی. تو میں عرض یہ کر رہا تھا، اب دیکھیے پیارے پیغمبر نے ہمیں صبح و شام کے اذکار پڑھنے کی تعلیم دی ہے، اللہ کے پیغمبر نے ہمیں نمازوں کے بعد جو اذکار ہیں ان کا اہتمام کرنے کی تعلیم دی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں رات کو سونے سے پہلے جو اذکار ہے ان کے پڑھنے کی تعلیم دی ہے، ان کو پڑھ کر سویا کرو، بات سمجھ رہی؟ اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں آخری جو دو سورتیں ہیں، فلق و ناس، ان کی قرات کی بڑی تعلیم و تاکید دی ہے، بات سمجھ، ترغیب دی ہے، ان کے اہتمام کرو. یہ بہترین کیا ہے؟ تعوذ ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کی جاتی ہے،
ہر مخلوق کے شر سے، چاہے وہ ظاہری ہو یا باطنی ہو، سری ہو یا جہری ہو، اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کی جاتی ہے ان دو صورتوں کے ذریعے، بات سمجھ رہے؟ لیکن امت ان چیزوں کا اہتمام نہیں کرتی. آپ لوگ دیکھ لیجئے کتنے ہی لوگ نمازوں کے بعد کے جو اذکار ہیں ان کا اہتمام نہیں کرتے، صبح و شام کے اذکار نہیں پڑھتے، رات کو سونے سے پہلے اذکار نہیں پڑھتے. جو دن کے اندر پیارے پیغمبر نے 100 مرتبہ بتلایا ہے کہ جو یہ تحلیل، یہ کلمہ توحید پڑھ لے، سارا دن شیطان سے محفوظ رہے گا. آپ لوگ جانتے ہیں وہ کلمہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. لیکن لوگ نہیں پڑھتے، اتنا وقت نہیں ہے. ابی سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث اس چیز پر دلالت کرتی ہے کہ انہوں نے اس شخص کو 7 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر دم کیا جسے سانپ نے ڈس لیا تھا، رب نے شفا دے دی. اسی طرح ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث اس چیز پر دلالت کرتی ہے جو کہ تبرانی کے اندر ہے کہ انہوں نے جن کو پکڑ دیا اور اس سے پوچھا کہ تو کون ہے، جن ہے یا انسان؟ اس نے کہا میں جن ہوں. کون سی چیز ہمیں تم سے محفوظ رکھ سکتی ہے؟ اس جن نے کہا کہ آیت الکرسی. دیکھ لیجئے کہ لوگ اس چیز کا اہتمام نہیں کرتے، لوگوں کو یہ حفظ ہی نہیں ہے، آتی نہیں ہے پڑھنا. لیکن شرکیہ اعمال، بدعات پر مشتمل اعمال ان کا ارتکاب کر رہے ہیں. کسی کو دیکھو دھاگا باندھا ہوا ہے، کسی نے کڑا پہنا ہوا ہے، کسی نے کان میں مندری پہنی ہو، چھلا پہنا ہوا ہے، کڑا پہنا ہوا ہے، سپی پاؤں میں باندھی ہوئی ہے. کیوں جی؟ شفا کے لیے، نظر بد سے بچنے کے لیے. یہاں دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو ایک ضابطہ، ایک اصول، ایک طریقہ بتلایا ہے، دفاع بتلایا ہے کہ تم نے کس طرح اپنا دفاع کرنا ہے، کس طرح تم نے اپنا علاج کرنا ہے. سارے طریقے حدیث کے اندر موجود ہیں، لیکن اس طرف امت نہیں آ رہی، نہیں اپنا رہی. الا من رحم ربی، بہت سارے کم لوگ ہیں جو ان چیزوں پر عمل کرتے ہیں، ان کو اپناتے ہیں، ان کو تعلیمات کو عام کرتے ہیں. لیکن اکثریت کو دیکھ لیجئے کہ اسی طرح کے جو شرکیہ اعمال ہیں ان کے مرتکب ہیں. اللہ کے بندو، پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا کسی قول یا فعل سے امت کو روک دینا ہی اتنا ہی امت کے لیے کافی و شافی ہونا چاہیے، اگر امت کو یہ بات سمجھ میں آ جائے تو. مگر روکنے کے ساتھ ساتھ، منع کرنے کے ساتھ ساتھ پیارے پیغمبر ان امور کو شرک قرار دے رہی ہیں. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام ایسے لوگوں کے لیے بد دعا بھی کر رہے ہیں، لیکن ہمیں پھر بھی یہ بات سمجھ نہیں آتی. سچ فرمایا تھا کس نے؟ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ اگر تم اپنے پیغمبر کی سنت چھوڑ دو گے تم گمراہ ہو جاؤ گے. آج اکثریت جو لوگوں کی ان تعویذات میں مبتلا ہے، چھلوں میں، دھاگوں میں، سپیوں میں، کڑوں میں، مندریوں میں، کس وجہ سے؟ کہ انہوں نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات کو چھوڑا ہے، نبی کے اسوے سے منہ موڑا ہے. اگر یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اسوے پر، تعلیمات پر چل کر ان چیزوں کا اہتمام کرتے، رب کعبہ کی قسم ہے ان کے لیے ان چیزوں کے دروازے نہ کھولتے جن چیزوں کے، جن امور کے دروازے ان لوگوں نے اپنے اوپر کھول لیے ہیں، جن کا ہم نے پیچھے تفصیلا ذکر کیا، یعنی تعویذ گھنڈوں کے. تو اس بات کو سمجھ لو کہ ان کا پہننا، لٹکانا، باندھنا یہ شرک ہے، یہ شرک ہے. اگر آپ کسی تعویذ کو باندھتے ہیں بطور سبب کے تو یہ شرک اصغر ہے، لیکن اگر آپ کسی چیز کو باندھتے ہیں، لٹکاتے ہیں، پہنتے ہیں کس وجہ سے؟ کہ یہ بذات خود نفع یا نقصان پر اختیار رکھتا ہے، تو اس طرح سے، اس سوچ کی وجہ سے، اس عقیدے کی وجہ سے ایسا انسان جو ہے وہ شرک اکبر کا مرتکب ہو جائے گا. تو اس بات کو ذہن میں رکھیے اور ان چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، کیونکہ یہ شرک کا معاملہ ہے، اور شرک کا معاملہ کوئی نارمل معاملہ نہیں، بڑا اہم اور حساس ہے. اس لیے ان چیزوں سے اجتناب کریں. وما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.